وہ بھی تھے کہ جنہوں نے ایسی خیالی صورتحال فرض کر لی کہ جس میں اگر کوئی عقل مند سوچے تو اسے اس کی حقیقت سے دور کا بھی کوئی واسطہ بھی نہیں ہوگا تو اس میں سے لے کے یعنی ایسے ایسے questions پیدا کیے کہ جو کسی کے ذہن میں بھی نہیں آسکتے تو یہ کیوں صرف اپنی بحثوں کو اور مناظروں کو ذرا اس کی qualification اس کی ذرا ایک اچھی quality والی اب مناظرہ کرنے کی کوشش کرنے لگے اور کیوں اس لیے کہ بادشاہوں کو ذرا امپریس کریں اور وہاں سے اتنے پیسے ہمیں مل جائے بس یہ مقصد ہے ان کا تو آپ خود اس سے اندازہ کر سکتے ہیں تو اب شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد خالص تقلید کا دور شروع ہوا اب لوگ نہ تو حق اور باطل میں فرق نہ کرنے لگے اور نہ یہ کام یہ خص کرنے اور ان پر بحث اور مباعثہ کرنے میں کوئی تف... تفریق کرنے لگے اب فقی اس شخص کا نام ہوگا کہ جو زیادہ بولتا اور غیر محتاط طریقے سے بحث کرتا ہو قدیم علماء کے مضبوط اور کمزور میں کسی فرق کے بغیر یاد کر لے اور اسے پورے جوش و خروش کے ساتھ بیان کر دے محدث اس شخص کو کہنے لگے کہ جو صحیح اور کمزور ہر طرح کی آدیش کو اکٹھا کر لے اور انہیں بغیر سوچے سمجھے زور و شور کے اپنی جبڑوں کی طاقت سے بیان کرنے لگ جائے میں یہ تو نہیں کہتا کہ ہر شخص ایسا ہی ہو گیا ہوگا اللہ کے بندوں کا ایک طبقہ ایسا بھی ہے کہ جو جسے ایسے لوگوں کی جہالت سے کوئی نقصان نہیں پہنچتا یہ لوگ اگرچہ تعداد میں کم ہو لیکن زمین میں اللہ کی حجت ہوا کرتے ہیں اس کے بعد کے زمانوں میں فتنوں کی کسرت ہو گئی اندھی تقلید عام ہو گئی لوگوں کے سینوں سے دیانت دادی نکلتی چلی گئی لوگوں کو اس بات پر پورا اطمینان ہو گیا کہ دین کے امور میں غور و خوز کو ترک کر دینا چاہیے گویا یہ کیفیت پیدا ہو گئی کہ وہ کہنے لگے کہ ہم نے اپنے آباؤ اجداد کو اس طریقے پہ پایا ہے اور ہم انہی کی نقش قدم کی پیروی کریں یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہی جو جا جہالت کا طریقہ تھا کہ بس اپنے اجداد جیسے ہیں ویسے ہی چلتے جاؤ تو لوگوں نے یہی کرنا شروع کیا یعنی لوگوں نے پھر دین کی ایک ریسرچ کرنے کو چھوڑ دیا کیونکہ ظاہر ہے کہ اب لوگ تو اپس میں مناظرے کر کر کے کنفیوز لوگوں کو کر رہے تھے تو پھر اس کے نتیجے میں ہوا کہ لوگوں نے دین کو چھوڑ کے بس جو ہمارے پرانے بزرگ جو کہہ بیٹھے ویسے ہی ہے تو پھر یہاں تک کہ سکولرز بھی یہی کرنے لگے کہ وہ اپنے پرانے ہمارے جو ٹیچر یا ہمارے کوئی دادا پردادا قسم کے بس جیسے انہوں نے کہا ویسے ہی ہم اس پہ چلتے چلے جائیں تو اس طرح سے یہ تقلید کا سلسلہ شروع ہوا اور یہی اس کو آپ سائیکولوجیکل سیلیوری کہہ سکتے ہیں پھر شاہ ولی اللہ مزید اس میں بتاتے ہیں کہ اس وقت سے لے کے آج تک ان چار مکاتب فکر یہ چار مشہور سکول آف تھاٹ ہیں حنفی شافی مالکی عملی جن کے مسائل کو تحریر کر دیا گیا ان کے متعلق امت کا اتفاق رائے ہو گیا کہ جو جس مسلک کی چائے بس اسی کی تقلید کرے آنکھیں بند کر کے اسی پہ عمل کرے اس میں بھی کبھی ایسی مسئلے آتے ہیں کہ جو مخفی نہیں ہیں اس دور میں جب عظموں ارادے میں بہر بہت کمزوری واقع ہو گئی تھی تو لوگ اپنی نفسانی خواہشات کی عادی ہو گئے تھے اور ہر شخص اپنی خواہش کے مطابق کی رائے پسند کرنے لگے تو اس لیے تقلید کرنے کا فیصلہ کیا گیا تو ابن حضم نے اس معاملے میں اختلاف کرتے ہوئے کہا کہ دیکھیں تقلید حرام ہے کسی شخص کے لیے یہ بات درست نہیں ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور شخص کی بات کو بغیر دلیل کے قبول کر لے جہاں تک ان فقہ یعنی جیسے امام ابو حنیفہ مالک شافیح, عمد بن حنبل اللہ کا تعلق ہے تو انہوں نے اپنی تقلید سے کبھی منع نہیں کیا تھا جس نے ان کی تقلید کی کوشش کی تو انہوں نے اس کی مخالفت کی کہ بھائی یہ نہ کرو اگر ان میں سے ہی کسی شخص کی تقلید کرنا ضروری ہوتا تو پھر سیدنا عمر بن خطاب علی عبداللہ بن مسعود ابن عمر ابن عباد اور سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے بات کے زیادہ مستحق نہیں ہیں کہ انہی کی تقلید کرتے ہیں اگر تقلید جائز ہوتی تو کسی اور کی بجائے ان میں سے ایک کی تقلید کرنا زیادہ درست نہ ہوتا تو یہ دیکھیں ابن حضم اب سے تقریباً 500 ہجری کے زمانے کے سکالر یہ گزرے تو انہوں نے کیسی تقلید کی غلطی تفصیل سے بتائی کہ بھئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور پر آنکھیں بند کر کے پیروی کبھی نہیں کرنی چاہیے تو یہ انہوں نے اس زمانے میں کی تو شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ وسلم نے بھی پھر انہوں کی ریفرنس کرتے ہوئے آگے تفصیل سے وہی بیان کر رہے ہیں پھر بتاتے ہیں ان میں سے بات عام لوگ ہوتے ہیں کہ جو فقاہ کی تقلید کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے غلطی نہیں ہو سکتی اور جو کچھ اس نے کہہ دیا وہ متلقن درست ہے وہ کسی صورت اس عالم کی تقلید کو چھوڑنے پر تیار نہیں ہوتے اگرچہ اس کے خلاف واضح دلیل بھی موجود نہ ہو है. یہ معاملہ اس طرح ہوا کہ امام ترمذی نے سیدنا عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ آیت سنی کہ جس کا ترجمہ ہے کہ انہوں نے اپنے علماء اور راہبوں کو اللہ کے سوا شریک بنا لیا اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ وہ ان علماء اور مشاعث کی عبادت تو نہیں کرتے تھے لیکن جب وہ کسی چیز کو حلال کرتے تو یہ اسے ہی حلال سمجھ لیتے اور جب اسے حرام کرتے تو وہ اسی کو حرام سمجھ لیتے تھے ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو اس بات کو جائز نہیں سمجھتے کہ کسی حنفی کسی شافعی عالم سے سوال پوچھ لے یا کوئی شافعی کسی حنفی عالم سے سوال پوچھ لے تو وہ حنفی کے لیے شافعی امام کے پیچھے نماز پڑھنے کو غلط سمجھتے اگرچہ یہ بات پہلی صدیوں کے اتفاق کے رائے اور صحابہ اکرام اور تابعین کی نقطہ نظر کے خلاف اور اس کی کوئی گنجائش نہیں یعنی ہوا کیا کہ بس جو کسی عالم کی ایک اندھی تقلید کرنی شروع کی تو بس وہی ہوا یعنی اس کے اگلے کی کیا بیس پر وہ ارشاد فرما رہے وہ نہیں پوچھنا بس جو اگلے نے جو کہہ دیا ویسے ہی اس پہ عمل کرو تو یہی کرنے لگے اور پھر آپس میں پھر تو یہ ہوا کہ یہ آپس میں فرقے بھی اس لیے پیدا ہوئے اور فرقے جب پیدا ہوئے تو وہ جناب دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا یعنی یہاں تک کہ, کہ ایک زمانہ گزرا کہ خود مقم کرما میں حرم شریف میں ہر مکتب فکر کی الگ الگ جماعتیں الگ الگ ہو رہی ہوتی تھی اللہ کا شکر اب ختم ہو گیا سلسلہ لیکن پہلے ہوتا تھا یہ دیکھیں کہ یہ اس طرح کا یہ ایک نفسیاتی غلامی اس طرح سے لوگوں میں بنی اور اس میں یہ سلسلہ آ رہا لیکن پہلی تین چار سو صدیوں تک تو نہیں رہا لیکن اس کے بعد بنا اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے ایک تو یہ طریقہ اچھا ہوتا یہی کہ ایک ٹیچر نے اگلے سٹوڈنٹ کو بچپن سے یہی بتا دیا کہ بس بھئی آنکھیں بند کر کے میری طرح ہی تم عمل کرو کیونکہ میں اپنے استاد کے اسی طرح ہی آنکھیں بند کر کے عمل کر رہا ہوں تو یہ اس طرح کرتے کرتے ان میں عادت جو ہے یہ بننے لگی اچھا پھر ایک اور الٹا معام ایک تو یہ صرف کوئی دینی معاملات تک ہی نہیں رہا بلکہ ایک دنیاوی علوم مثال کے طور پر اس زمانے کے منطق فلسفہ تاریخ جغرافیہ کیمسٹری بائیولوجی اس طرح پہ بھی لوگ تقلید کرنے لگے بس یہ استاد صاحب نے جیسے کہا ویسے ہی چلو یہاں پہ راسل سا. اب بڑے فلسفی اور سائنسدان تھے جیسے غزالی ہیں ابن رشد ہیں ابن سینا ہیں انہوں نے جب یہ اختلاف بھی کیا تو اس پر ان بڑے بڑے سکولرز پہ کفر کا فتوہ بھی کیا یہاں تک کہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ ایک صوفی عالم تھے وہ لیکن ان پر بھی کفر کا فتوہ یہ کیا کہ جی انہوں نے قرآن کا فارسی میں ترجمہ کر لیا